لیٹر والی بوتلیں آ گئی آپ کے سامنے. آپ کو لیٹر والی بوتلیں بتاتے ہیں جی. یہ ہے ایک لیٹر والی بوتل, یہ دیکھیے جی, یہ ہے ایک لیٹر والی ساری پیکنگ. اور یہ تھی آدھا لیٹر والی ساری پیکنگ. آپ سوچتے ہوں گے اس کا کلر بلیک ہے, کلر بلیک نہیں ہے, شائن. ابھی میں بتاتا ہوں آپ کو, یہ دیکھیں, یہ دیکھیے, یہ دیکھیں, یہ دیکھیں. مزید کلیئر کر کے بتاتا ہوں آپ کو یہ ایک لیٹر والی پیکنگ کو, یہ دیکھیں. یہ آپ کو ساتھ آدھ لیٹر والی دکھائی دے رہی ہے, یہ لیٹر والی ہے. ابھی ہم اس کو ذرا دھوپ میں رکھ کے چیک کرتے ہیں, تھوڑا سا روشنی میں مزید. یہ دیکھیں, ون لیٹر پیکنگ مسٹرڈ آئل, پیور مسٹرڈ آئل. یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ کولو کا تیل آیا اور یہ آپ کے پاس ایک لیٹر کی پیکنگ آ گئی. ایک لیٹر والی پیکنگ آپ نے دیکھ لی, اب دوبارہ غور سے دیکھ لیں آدھا لیٹر والی. اور یہ لیٹر والی, اچھا.